सलामती को क्लेम करता हूँ यीशु के नाम में। खुदा बाय फोर्स बाय फायर हर एक तासीर, हर एक खुदा नापाक तासीरें जो खुदा जिंदगी में काम करती हैं, बाय फोर्स बाय फायर इस मोहल्ले से जाती रहे यीशु के नाम में, जिंदगियों से जाती रहे यीशु के नाम में। खुदा लानतें बीमारियां यीशु के नाम में चली जाएं। आपका इल्हाम, आपकी बरकत खुदा इस मोहल्ले पर आए यीशु के नाम पे। खुदा हम सबकी जिंदगियां सेव की जाए। खुदा मेरी बहनों भाइयों पर आपकी रहमत आए यीशु के नाम में, आपकी कुदरत आए यीशु के नाम में। राखंडा रेखंडो या ठेनो रास्ता रामंडा रे माखा माखे रामंडे नमस्को कदियना नन शदाखतर केनो उफखेनो रास्ता करबदी या जंदरा सोखलो बकुलो माखे मान मेरा मरको या केनो ना सोखरियन इना मलका उलाख तकीर अना तखन ओतरकन मालिका नज़ला अलैकुम मन की अख्तकीरो। यीशु नाम में आपका कलाम मालिक नाजिल हो। खिलान तेराख रूह अखबारा शेख यीशु के नाम में रूह कुद्स के जरिए से चीजें तख्लीक की जाए। बड़ा शेख निशमत खुदावंद तख्लीक की कुदरत रूह की आग से आए यीशु के नाम में। खुदावंद आपकी बरकत है मन खदीद अनुशलाहा यशवा मिन शारे खान तकेरो यीशु के नाम में खुदावंद बहारी आए। यशवा मिन शना मिन कुमन तखाका यीशु के नाम में कुव्वत आए। बारा नरखा तरकीनो नशद यीशु नाम में आपकी ताजगी, आपकी बहाली आए यीशु के नाम। खुदावंद मैं दुआ करता हूँ खुदावंद आज इस महल्ले में खुदावंद जितने भी आपके कलाम को सुने वो बरकत पाएं, रिहाई पाएं, खुदावंद कुव्वत पाएं, ताजगी पाएं यीशु के नाम में, आमीन। मेरे बहन भाइयों, मैं आज खुदावंद के कलाम में से कुछ बातें जो कि जिंदगी देने के लिए खुदावंद यीशु ने बोली मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ। ये उस वक्त की बातें हैं जब यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों के साथ ज़ैतून के पहाड़ से जब नीचे उतरे तो जब वो जा रहे थे तो उनके फरिश्तों यीशु मसीह के शागिर्दों ने उससे पूछा कि यीशु आपके आने के दिन के निशानात क्या होंगे, कब आप आएंगे, उसके निशान क्या हैं, क्या वो दिन कब आएगा। यीशु मसीह ने उनसे कहा खुदावंद के कलाम में मत्ती की अंजील उसका 24वां बाब और उसकी 4थी आयत में लिखा है। यीशु ने जवाब में उनसे कहा कि खबरदार कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि बथेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूँ और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे और तुम लड़ाइयों की अफवाह सुनोगे। खबरदार घबरा ना जाना, क्योंकि इन बातों का वाक़या होना जरूर है लेकिन उस वक्त खात्मा ना होगा। यीशु मसीह ने कहा क्योंकि कौम पर कौम चढ़ाई करेगी और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी और जगह जगह काल पड़ेंगे और भूचाल आएंगे, लेकिन ये सब बातें मुसीबतों का शुरू ही होंगी। ऐ मेरे भाइयों मेरी बहनों, खुदावंद के कलाम में ये जो हिस्सा है ये मैंने बताया उस वक्त है जब यीशु मसीह अपनी जिंदगी के उस इख्तिताम पर थे, जब यीशु ने सलीबी जिंदगी को शुरू करना था। तब यीशु मसीह ने कहा मैं जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा और जिंदा होऊंगा और दोबारा आऊंगा ताकि अपने लोगों को साथ दे जाऊं। जब उन्होंने वापस आने की यीशु के हुजूर ये बात रखी तो उन्होंने कहा यीशु आपके आने के क्या निशान होंगे। यीशु ने कहा कि जिस तरह तुम लोग सारे मौसम को देखकर, मौसम के अंदर हवाओं में नमी देखकर और मुख्तलिफ तरह की सर्दी या गर्मी को फील करके तुम मौसम के हालात से अंदाजा लगाते हो कि आया गर्मी आने वाली है या सर्दी आने वाली है। इसलिए यीशु ने कहा कि जब मेरे आने का वक्त होगा तो ये सारी चीजें होती हुई तुम देखोगे और तुम इनको अपनी आंखों से देखोगे और वो निशान ये होंगे कि सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, कौम पर कौम और लोग लड़ाइयां करेंगे, भूचाल आएंगे, मुसीबतें आएंगी। आप सब इस वक्त आपसे वाकिफ है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त क्या हालात हैं। सैलाब की वजह से हजारों लोग मर गए हैं। दुनिया के अंदर आप देखते हैं कि पिछले ही दिनों कोरोना वायरस गुजरा है और लाखों की तादाद में लोग खुदा के पास चले गए, उनकी मौत हो गई। आपको मैं ये बताना चाहता हूँ उनमें से बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बगैर निजात के मर गए, उनको निजात नसीब नहीं हुई, क्योंकि हो सकता है वो हमारी तरह थे जिन्होंने यीशु मसीह को जानते हुए भी उसे कबूल ना किया। हो सकता है वो लोग थे जिन्होंने कहा मैं कल तौबा करूंगा। मेरे भाइयों बहनों, आज हम खुदावंद
آیا یہ کیا ہو رہا ہے؟ لیکن میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں مقدس نوح کے دور میں لوگوں نے مقدس نوح کا بہت مذاق اڑایا. انہوں نے کشتی بنائی اور وہ کشتی میں مزبلہ کر دیتے تھے. عام الفاظ میں وہ اس کشتی کے اندر پوٹی کرتے تھے اور نوح کا مذاق اڑاتے تھے اور نوح کو کہتے تھے یہ تو بڈھا ہے, اس کا ذہن جو ہے وہ پگلا گیا ہے, یہ پتہ نہیں کس طرح کی باتیں کرتا ہے کہ طوفان آ رہا ہے طوفان آ رہا ہے, لیکن یہاں تو سب سلامتی ہے. انہوں نے اس کا بہت مذاق اڑایا اور اس کو گالیاں بھی دی, اس کو ستایا, اس کے بنائے ہوئے کاموں کو بگاڑ دیتے تھے. اس کی کشتی جب وہ بنا رہا تھا تو بہت سارے ایسے لوگ تھے جو اس کو لان تان کرتے اور اس کام میں خلل ڈالتے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں آج بھی خادمین کا یہی کام ہے جو نوح کی طرح ہے. وہ کہنا چاہ رہے ہیں یسوع آ رہا ہے یسوع آ رہا ہے, لیکن لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کتوں آنا ہے, کیونکہ جدوں دے اسی پیدا ہوئے ہیں سانوں تے اے دسیا جا رہے ہیں یسوع آ رہا ہے, لیکن ہجے تک تے یسوع کوئی نہیں آیا. لیکن میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں خدا کے کلام میں لکھا ہے وہ صبر کرتا ہے اور صبر کر کے ٹھہرا ہوا ہے تاکہ بہت سارے لوگ اس کی بادشاہی میں شریک ہو جائیں, مر نہ جائیں. لیکن میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں وہ لوگ جب طوفان آیا تو وہ بھاگے اور کشتی کی طرف انہوں نے رخ کیا اور وہ دروازہ کھڑکا کے کہنے لگے ہمیں بھی داخل کر لو, ہمیں بھی اس میں آنے دو. لیکن اس وقت لکھا ہے کہ نبی نے دروازہ بند نہیں کیا, نبی کے بچوں نے دروازہ بند نہیں کیا, نبی کی فیملی نے دروازہ بند نہیں کیا. خدا نے وہ دروازہ بند کر دیا اور کسی کو اندر داخل نہ ہونے دیا. لوگ پہاڑوں کی طرف بھاگ گئے کہ پانی کتنا کیوں آئے گا, ہم پہاڑوں پہ چڑھ جاتے ہیں ہم بچ جائیں گے. لیکن لکھا ہے پہاڑوں سے 12 ہاتھ اوپر پانی تھا. اگر میں غلط نہیں ہوں تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند کی آمد بہت نزدیک ہے. یسوع مسیح نے کہا میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق بدلہ دینے کو اجر میرے پاس ہے. آج بہت سارے لوگ جو خدا کے خادموں کا مذاق اڑاتے ہیں, خدا کے کلام کا مذاق اڑاتے ہیں, کل کو جب یسوع کے سامنے پیش کیے جائیں گے تو لکھا ہے جو مجھ سے شرماتے رہے میں ان سے شرماؤں گا اور باپ کے سامنے اقرار نہ کروں گا. میرے بہن بھائیوں سیم اسی طرح دوسرا واقعہ ہے, کیونکہ یسوع نے جب اس کے شاگردوں نے اس سے نشان مانگا تو یسوع مسیح نے پہلا نشان بنی آدم کو نوح کا دیا. اس کے بعد یسوع مسیح نے دوسرا نشان ان کو لوط کا دیا. یسوع مسیح نے کہا کہ لوط کے دور میں جیسے لوگ بدکاری کر رہے تھے اور اپنی مرضی پر چل رہے تھے اسی طرح آج بھی لوگ ایسا ہی کریں گے. اس وقت خداوند نے فرشتوں کو بھیجا کہ وہ لوط کو وہاں سے نکال لے. آج بھی خداوند نے اپنے پاک روح کو بھیج رکھا ہے. جس طرح خدا نے فرشتوں کو بھیجا تاکہ وہ اس کلیسیا کو جو لوط کے ساتھ رہ رہی تھی اس کو نکال لے. یسوع مسیح جب آسمان پر گئے انہوں نے کہا میں دوسرا مددگار بھیجوں گا. پاک روح آج دنیا کے اندر ہے تاکہ وہ ان لوگوں کو باہر نکالے جو یسوع پر ایمان لے آئے ہیں اور جو یسوع کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. سیم اسی طرح جس طرح فرشتوں کو لوط کے اس شہر میں بھیجا گیا تاکہ وہ لوط کو نکال سکے, سیم اسی طرح پاک روح کو خدا نے بھیجا ہے تاکہ وہ کلیسیا کو تیار کرے اور وہ آسمان پر لے جائے. کیونکہ جب سے پاک روح زمین پر آیا ہے وہ واپس نہیں گیا, کیونکہ خدا اپنے کام ادھورے نہیں چھوڑتا, خدا اپنے کاموں میں کاہل نہیں. خداوند کے روح نے اب کلیسیا کو تیار کرنا شروع کر دیا ہے تاکہ وہ ایک دن جب آسمان سے کالنگ آئے تو وہ کلیسیا کو آسمان پر اٹھا لے. ہاللویا. اس لیے میں آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں پاک روح کے تابع ہو جائیں. کلام میں لکھا ہے وہ دن آئیں گے جب میں اپنی روح میں سے اپنے بندے بندیوں پر ڈالوں گا, ہر ایک پر اپنے روح کو نازل کروں گا. آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں میں تو بڑا راست باز ہوں اس لیے مجھ پر روح القدس نازل ہوا ہے, میں روزے رکھتا ہوں, میں اتنی دعا کرتا ہوں, میں اتنا کلام پڑھتا ہوں, میں دعیکی دیتا ہوں, میں یہ کرتا ہوں, میں چندے دیتا ہوں, میں قربانیاں دیتا ہوں. لیکن خدا کا کلام اس طرح نہیں کہتا. خدا کا کلام کہتا ہے جو کوئی یسوع کو قبول کرے گا خدا کی طرف سے اس کو روح القدس انعام میں دیا جائے گا. خداوند کا پاک روح بکاؤ نہیں ہے, وہ آپ کی قربانیوں اور آپ کے پیسوں, آپ کی دعیکی, آپ کے چندوں سے نہیں آئے گا. وہ یسوع مسیح کے حضور خاکساری اور آپ کی زندہ دلی اور آپ کی توبہ کے سبب سے آئے گا. میں آپ
आपको कहना चाहता हूँ, खुदावंद यीशु बहुत जल्द आने वाले हैं। जैसे कि लिखा है, यीशु मसीह ने कहा, जिस तरह दुनिया देखती है उस तरह तो देखा नहीं जाएगा, लेकिन जो रूहानी है वो मुझे देखते रहेंगे। यीशु मसीह ने कहा, जहाँ 2 या 3 मेरे नाम पर जमा होंगे मैं उनके दरमियान हूँ। यीशु यहाँ पर मौजूद है और मैं इसके आगे आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। खुदावंद के कलाम में लिखा है, उस वक्त लोग तुमको इज़ा देने के लिए पकड़वाएंगे और तुमको कत्ल करेंगे और मेरे नाम की खातिर सब कौमें तुमसे अदावत रखेंगी। और उस वक्त बथेरे लोग ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से अदावत रखेंगे और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बथेरों को गुमराह करेंगे और बेदीनी के बढ़ जाने से बहुतों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी। आज बहुत सारे लोग मुसीबतों को देखकर चर्च छोड़ देते हैं। आज बहुत सारे लोग अपनी तमाम तरह की ख्वाहिशात में फंसकर यीशु मसीह को छोड़ देते हैं, लेकिन खुदावंद के कलाम में लिखा है, जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। हालेलुया। क्योंकि हमें बर्दाश्त करना है, क्योंकि हमें हर दिन अपनी ख्वाहिशात का इनकार करना है, क्योंकि हमें हर दिन अपनी लज्जतों का इनकार करना पड़ता है। लिहाजा हम चंद दिनों के लिए खुदा के साथ चलते हैं और खुदा को ही छोड़ देते हैं, क्योंकि हम अपनी लज्जतों को पूरा करना चाहते हैं, क्योंकि हम अपनी ख्वाहिशात को पूरा करना चाहते हैं। हर कोई अपनी दौड़ धूप में लगा हुआ है। खुदा उनके कलाम में लिखा है, उन दिनों में शादियां होंगी जिस तरह नूह के दौर में हो रही थी। उन दिनों लोग अपनी उस राह से फिर जाएंगे जो उनको खुदावंद की तरफ से दी गई है। मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ मेरे भाइयों, वक्त बहुत कम है, क्योंकि कलाम में लिखा है, मैं इस तरह आ जाऊंगा जिस तरह चोर आता है। चोर इसलिए आता है ताकि चुरा ले जाए। यीशु मसीह क्यों चोर की माने जाएंगे? ध्यान से इस बात को सुनिएगा। यीशु मसीह क्यों चोर की माने जाएंगे? क्यों यीशु मसीह ने बादशाह की तमसील नहीं दी? क्यों यीशु ने ये नहीं कहा कि मैं बादशाह की तरह आऊंगा? क्यों यीशु ने ये नहीं कहा कि मैं बड़े प्रोटोकॉल के साथ आऊंगा? क्यों यीशु ने कहा, क्यों यीशु ये नहीं कह रहे कि मैं जुलाली कुदरत के साथ आऊंगा? यीशु कह रहे मैं चोर की माने जाऊंगा। चोर क्या करता है? चोर आता है ताकि आपके घरों में घुसकर आपकी चीजों को चुरा सके। चोर कोई आम चीजें नहीं चुराता। चोर वो चीजें नहीं चुराता जो कि निहायत गंदी हो, टूटी फूटी चीजें वो चुराने नहीं आता। चोर इसलिए आता है ताकि आपके घरों से कीमती चीजों को चुरा ले। खुदावंद यीशु मसीह इसलिए आ रहे हैं ताकि वो ईमानदारों को दुनिया की नजर से गायब कर दे। यीशु मसीह इसलिए आए हैं ताकि वो अपने लोगों को इस दुनिया की गंदगी से बाहर ले जाएं, इन दुनिया की मुसीबतों से बाहर ले जाएं। लेकिन खुदावंद के कलाम में लिखा है, उस वक्त 2 औरतें चक्की पीसती होंगी और 2 बंदे जब वो खेत में काम कर रहे हो। इसका मतलब है कि कोई खुदा की तरफ होगा और कोई दुनियादारी की तरफ होगा। लेकिन कलाम में लिखा है, एक औरत उठा ली जाएगी, एक छोड़ दी जाएगी, एक आदमी ले लिया जाएगा, एक छोड़ दिया जाएगा। उसका मतलब ये है कि जो खुदा के साथ चल रहा है, खुदा उसे दुनिया की नजर से ले जाएगा और वो उनको अपनी पाकीज़गी में, अपनी हमेशा की जिंदगी में, अपनी निहायत पाकीज़गी और निहायत सुकून वाली जगह में शामिल करेगा। क्योंकि यीशु ने कहा, जब मैं आऊंगा मैं उनको अपने साथ ले जाऊंगा और उनको वहां पे रखूंगा जहां मैं खुद हूं। लेकिन जो दूसरी औरत, जो दूसरा मर्द इधर रह जाएगा, उसका मतलब है कि वो दुनिया में इसी तरह जिंदगी गुजार रहे होंगे। उस वक्त मोहरें खोली जाएगी और उस वक्त इतनी बड़ी मुसीबत आएगी जो ना कि दुनिया में कभी आई है और ना हमने देखी है। कलाम में लिखा है, उस वक्त इतनी बड़ी मुसीबत होगी जो ना किसी ने देखी और ना किसी ने अपनी आंखों से उसको देखा, ना अपने ज़हन में तसव्वुर किया, ना उसका एक्सपीरियंस किया, ना उसका तजर्बा किया। लेकिन कलाम में लिखा है, जो नीचे रह जाएंगे वो उस बड़ी मुसीबत को चखेंगे और जब वो उस बड़ी मुसीबत में पड़ेंगे तो वो पनाह मांगेंगे। इसी दौरान खुदा का कलाम उठा लिया जाएगा, खुदा के खादमीन उठा लिए जाएंगे जो आज रो रो कर आपके सामने इल्तिजाएं कर रहे हैं कि तौबा करो, वो उठा लिए जाएंगे। खुदा का कलाम उठा लिया जाएगा, खुदा के लोग उठा लिए जाएंगे। उसके बाद इब्लीसी बादशाही नीचे प्रॉपर शुरू हो जाएगी और उस वक्त लिखा है कि एक मकरूह चीज आएगी, वो दुनिया को होल्ड करेगी।
اور وہ حکومت کرے گی۔ میں آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں اس سے پہلے کہ کلیسیا آسمان پر اٹھا لی جائے، آئے ہم کلیسیا میں شامل ہو جائیں۔ سیم اسی طرح جس طرح نوح کی کشتی کو پانی کے اوپر اٹھا لیا گیا اور وہ جتنے اس میں تھے وہ سارے بچ گئے، آج جو کلیسیا میں داخل ہوگا، جو کلیسیا میں شامل ہوگا، وہ بچایا جائے گا، وہ چھڑایا جائے گا، وہ بچ جائے گا، وہ کشتی کی طرح اوپر چلا جائے گا، پانی اس پر سے نہ گزرے گا۔ لیکن جو نیچے رہ جائیں گے وہ تباہ ہو جائیں گے۔ سیم اسی طرح جب لوط کو اور اس کی بیوی کو نکال لیا گیا اور آسمان سے آگ نازل ہوئی اور وہ سارا کا سارا شہر تباہ ہو گیا۔ اسی طرح میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں آج جو خداوند سے دور ہے اور خداوند کی نہیں سن رہا، وہ نوح کی طوفان کی طرح مر جائے گا، ہلاک ہو جائے گا، آگ نازل ہوگی، کیونکہ لکھا ہے اس وقت من کے اولے نازل ہوں گے، اس وقت ستارے ہلائے جائیں گے، مخلوقات کی تمام چیزیں جو آسمان اور زمین پر ہے ہلائی جائیں گی، زمین دو حصے ہو جائے گی اور لکھا ہے ستارے زمین پر گر جائیں گے، سورج تاریک ہو جائے گا، چاند اپنی روشنی چھوڑ دے گا، کیونکہ اتنی بڑی مصیبت ہوگی جو ہماری آنکھوں کے سامنے ہم اس بات پر متفق کر دے گی کہ ہم اپنے لیے موت مانگیں، کیونکہ خداوند کے کلام میں لکھا ہے اس وقت لوگ موت مانگیں گے، ڈھونڈیں گے، لیکن ان کو موت نہ ملے گی۔ وہ کہیں گے پہاڑوں ہم پر گر جاؤ، لیکن پہاڑ ان پر نہیں گریں گے، کیونکہ خدا کی طرف سے ان پر ایک بڑی لعنت ٹھہر جائے گی، جس طرح آج بڑا فضل دنیا پر ٹھہرا ہوا ہے۔ ہمیشہ شفقت اور رحمت کے بعد غصہ آتا ہے، اس لیے جب تک خدا اپنے فضل کو قائم کیا ہوا ہے اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دے۔ لکھا ہے ایک پہاڑ آسمان سے کاٹا گیا اور وہ زمین پر گرا اور اس نے اس پتلے کی انگلیوں پر جب وہ گرا اس نے پتلے کو چور چور کر دیا، توڑ دیا، تہ تیگ کر دیا۔ آئے ہم آج یسوع پر گر جائیں، ایسا نہ ہو کہ جب یسوع ناگہان ہم پر گرے تو ہم تہس نہس ہو جائیں۔ میرے بھائیوں بہنوں، خدا ان کے حضور سے میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، یسوع کی آمد بہت قریب ہے، یسوع بہت جلد آنے والا ہے۔ لکھا ہے یسوع مسیح نے کہا کہ میں آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، لہٰذا اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ ہم اس کے ساتھ جانے والے بنیں۔ یسوع نے آپ کے لیے صلیب پر کفارہ دیا ہے، کیونکہ لکھا ہے بغیر خون بہائے معافی نہیں ہوتی۔ یسوع نے آپ کی معافی کے لیے خون بہا دیا ہے تاکہ آپ کو معافی ملے۔ یسوع مسیح نے کفارہ دیا ہے تاکہ آپ کو معافی نصیب ہو، لیکن اگر آپ اس کفارے کو بھی قبول نہیں کریں گے تو ناگہان مر جائیں گے۔ لہٰذا صرف اتنا کہہ کے بند کرنا چاہوں گا، توبہ کرو اور آسمان کی بادشاہی کو رسیو کرو، توبہ کرو اور خوشخبری پر ایمان لاؤ، توبہ کرو اور خدا کے کلام کو قبول کرو۔ لکھا ہے کہ اگر تو میری عبادت کرے تو میں تیری روٹی پانی پر برکت دوں گا اور تیرے گھر میں سے بیماری کو دور کروں گا۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں خداوند آپ کو برکت دے، دنیا کی ہر خواہش آپ کے لیے پوری ہو جائے، تو کلام میں لکھا ہے خداوند میں مسرور رہ تو وہ تیرے دل کی خواہشوں کو پورا کرے گا۔ پھر یسوع مسیح نے کہا پہلے آسمان کی بادشاہی کی تلاش کرو تو یہ سارے جہان کی خوشیاں، سارے جہان کی خواہشات جو تم رکھتے ہو تمہارے لیے پوری کی جائیں گی، یہ تمہیں انعام میں دے دی جائیں گی۔ ہلیلویا۔ اس لیے خدا ان کا کلام آپ سب کے لیے ہے، خدا ان کو قبول کریں اور نجات پائیں، خدا ان یسوع مسیح کے نام میں آمین۔ آسمانی باپ میں یسوع کے نام میں دعا کرتا ہوں جتنوں نے آپ کے کلام کو سنا ہے ان پر برکت آئے، خدا ان کو آپ کے کلام کو قبول کرنے کی طاقت ملے، آپ کی قدرت ملے، آپ کی برکت ملے، آپ کی تازگی ملے، ان پر آپ کی رحمت آئے، ان پر آپ کی برکت آئے، ان پر آپ کی شفقت آئے، ان کے گناہ مٹائے جائیں، ان پر روح القدس کی بارش ہو، ان پر فضل ہو، ان پر رحمت ہو، ان پر سلامتی ہو، ان پر تازگی ہو، یسوع کے نام میں، یسوع کے نام میں خدا باپ بیٹے روح القدس کی قدرت سے ان پر ٹھہر جائے۔ خداوند وہ آنے والے دنوں میں تیرے ساتھ چلیں اور تجھے قبول کریں اور تیرے ساتھ زندگی کو حاصل کریں، مسیحا کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ میرے ساتھ جتنے بھی ملے ہوئے ہیں جو مجھے سن رہے ہیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، ہم آخری دعا کریں گے۔ اے ہمارے باپ آپ جو آسمان پر ہیں، آپ کا نام پاک منا جائے، آپ کی بادشاہت آئے، آپ کی مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم نے اپنے قصوروں کو معاف کیا ہے آپ بھی ہمارے قصور ہمیں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیوں جو بادشاہت قدرت جلال ہمیشہ ہی آپ کا ہے، ہماری خدمت کا سارا جلال یسوع مسیح کے قدموں میں ہے، آمین۔